وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ یاسین آیت نمبر 52 اور 53 آج کا سبق ہے۔ آج کا موضوع، کیا ہمیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر دل سے یقین حاصل ہے؟ اس کے ساتھ سامعین کرام، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا۔ ما ينظرون الا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون، وہ لوگ صرف ایک سخت چنگھاڑ کے ہی منتظر ہیں جو انہیں اچانک پکڑے گی اور وہ آپس میں جھگڑ رہے ہوں گے۔ فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون، پھر وہ نہ تو وصیت کرنے کے ہی قابل رہیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف واپس پلٹ سکیں گے۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ، اور جس وقت دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو وہ فوراً قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑ پڑیں گے۔ سامعین کرام، سورہ یاسین آیت نمبر 52 لفظی ترجمہ، قالو یا ویلنا، وہ کہیں گے ہائے افسوس، من بعثنا، کس نے اٹھایا ہمیں، من مرقدنا، ہماری خواب گاہوں سے، ھذا ما وعد الرحمن، ان سے کہا جائے گا کہ یہ وہ وعدہ ہے رحمان کا، وصدق المرسلون، اور رسولوں نے سچ کہا تھا۔ اس آیت پہ ہم نے گزشتہ سبق میں بھی تھوڑی سی بات کی تھی لیکن تشنگی باقی تھی۔ سورہ یاسین ہے سامعین کرام، قلب قرآن ہے، اور یہ ہمارے لیے ہے، میرے لیے ہے، آپ کے لیے، اس میں نصیحت ہے، اور نصیحت زیادہ تر کی جاتی ہے، یعنی نصیحت یہاں پہ ہو رہی ہے غافل لوگوں کو، نصیحت ہو رہی ہے ان لوگوں سے جو زندگی میں آ کے، یعنی دنیا میں آ کے جنہوں نے اللہ کی یاد کو بھلا دیا ہے، ان لوگوں کا خاص طور پہ تذکرہ ہو رہا ہے، اور روز قیامت کا تذکرہ ہے۔ گزشتہ سبق میں ہم نے پڑھا تھا ونفخ فی الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون، کہ سور میں پھونک ماری جائے گی، یکدم وہ اپنی خوابگاہوں سے اپنے رب کی طرف تیزی سے دوڑ رہے ہوں گے۔ اب وہاں جب یہ حالت ہو جائے گی، یعنی اچانک ان کو اٹھا لیا جائے گا اور یہ اپنے رب کی طرف دوڑ رہے ہوں گے، تو یہ کہیں گے کہ بھئی یہ کیا ہوا، من بعثنا من مرقدنا، یہ کیا ہوا، کس نے ہمیں ہماری خوابگاہوں سے اٹھایا۔ اس پہ ہم بات کر چکے ہیں گزشتہ سبق میں سامنے، لیکن آج جو ہے ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، یہ وہ وعدہ ہے رحمان کا اور رسولوں نے سچ کہا تھا۔
یہاں خاص طور پہ سامعین اکرام میں اپنے آپ کو اور آپ کو نصیحت کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے تمام وعدے سچ ہیں، رسولوں نے جو کچھ کہا ہے وہ سچ ہے اور حق ہے۔ دو باتیں ہوں گی۔ تیسری بات یہ ہے، جب ہم اپنے حساب کتاب کو دیکھتے ہیں، اپنے یقین کے جو گریڈ ہیں ان کو دیکھتے ہیں، تو اس میں کہیں بھی عام طور پہ سامعین اکرام کہیں نہ رسول کی رسالت پر ایمان ہے نہ اللہ تعالیٰ کی توحید پر ہمارا ایمان ہے، اور یہ بہت افسوسناک بات ہے، اور اس بات کے نتائج جو ہے اچھے نہیں ہیں، بالکل اچھے نہیں ہیں۔ وصدق المرسلون، رسولوں نے سچ کہا ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے سامعین اکرام کہ اللہ تعالیٰ کے جو بھی وعدے ہیں اس کو ہم سچ جانیں۔ اللہ تعالیٰ کے تقریباً تمام وعدوں پہ ہماری توجہ نہیں ہے، معاذ اللہ ہم اس کو جھوٹا سمجھتے ہیں، اور یہ اس وجہ سے ہے، یہ سب کچھ رسول اللہ کی توحید اور رسول کی رسالت سے ہمارا انکار اس وجہ سے ہے، اس کی وجہ میں آپ کو بتاؤں کہ جس منزل کی طرف اللہ تعالیٰ ہمیں بلا رہا ہے دار السلام، اور جس مقصد کی طرف اللہ کے رسول ہمیں دعوت دے رہے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات داعین الی اللہ ہے، اس کنسیپٹ کو، اس نظریے کو ہم قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ظاہر دنیا پر دھوکہ کھا گئے ہیں۔ ان ہی الا حیات الدنیا نموت و نحیا وما کنا بمبعوثین۔ یہ ایک کافرانہ تصور ہے۔ اس کا معنی اگر آپ پوچھیں تو یہ ہے کہ کافر یہ کہتے ہیں کہ بس یہی زندگی ہے، ان ہی الا حیات الدنیا، اور کوئی زندگی نہیں، یہی زندگی ہے۔ اگر اس حساب سے اگر آپ دیکھیں تو میں اور آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں، ہم سب جو ہے اس دنیا کے دھوکے کا شکار ہو گئے۔ دنیا ہی کو ہم نے اصل حقیقت سمجھ لیا ہے، اپنی اصلی منزل سمجھ لیا ہے، دنیا ہی کی ظاہری کامیابی کو ہم کامیابی قرار دیتے ہیں، اور اس کی ناکامی کو ہم اپنا نقصان یا خسارہ قرار دیتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ لیں، میں کہتا رہتا ہوں اور مختلف جگہ، لیکن بات یہ ہے، اصل بات یہی ہے کہ ہمارا رخ دنیا کی طرف ہے، ساری توجہ ظاہر کی طرف ہے، باطن ہماری منزل ہی نہیں ہے، باطن ہماری منزل ہی نہیں ہے، باطن کو نہ ہم چاہتے ہیں نہ اس کے لیے کوئی خاص کوشش ہے، لیکن بات یہ ہے کہ باطن یا آخرت کے لیے ایک تو ارادہ کرنا ہوگا، اور پھر اس کے لیے خاص کوشش کرنی ہوگی، اس کے مناسب کوشش۔ اور یہ الفاظ میرے نہیں ہیں بلکہ یہ میرے رب کے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ من کان یرید العاجلۃ عجلنا له فیہا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا له جہنم یصلاها مذموما مدحورا۔ کہ جس نے چاہا، جس نے ارادہ کر لیا عاجلہ کا، عاجلہ کہتے ہیں دنیا کو، من کان یرید العاجلۃ عجلنا له، یعنی جس کا مقصد دنیا میں رہنے کا دنیا بن گیا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کو ہم دنیا دے دیتے ہیں، لیکن کس کو؟ جس کو ہم چاہیں۔ کتنا دیتے ہیں؟ جتنا ہم چاہیں۔ ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا له جہنم، پھر اس کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہے۔ یا میں آپ کو یہ بھی عرض کر دوں سامعین کرام، کیونکہ ہم ایسے ماحول میں رہ رہے ہیں کہ دنیا ہی کی کامیابی کو ہم نے اپنی اصل کامیابی سمجھ لیا ہے، اور اس کے لیے پھر اللہ تعالیٰ سے اور اس کی ہدایت سے صرف نظر کر لیا ہے، نمبر دو۔ نمبر تین یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کی طرف متوجہ ہونے سے دنیا ہمارے ہاتھ آ جائے گی، یعنی جن کے نصیب میں نہیں ہے۔ صاف الفاظ اگر میں کہوں، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنا نصیب خود بنائیں گے، جو ہمارا نصیب ہے وہ ہمیں معلوم نہیں ہے، اور ہم خود اپنا زور بازو سے اپنا، وہ آپ لوگوں کی زبان میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے نا، سیلف میڈ۔ کیا؟ سیلف میڈ، کہ بھئی یہ سیلف میڈ ہے، انہوں نے خود کیا ہے سب کچھ، تمہارے باپ نے خود کچھ نہیں کیا تو تم کیا کر لو گے، سیلف میڈ وغیرہ نہیں ہوتا۔
سامعین اکرام، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں ایسا کہ ہم اگر ساری توجہ 100% دنیا کی طرف کر لیں اور پھر اس کے لیے کوشش کریں، آپ دیکھیں دنیا میں کامیابی کے طریقے جو ہیں یہ اکثر کتابیں میں ملتی ہیں، انٹرنیٹ پہ بھی آپ دیکھ لیں، گوگل سرچ کر لیں دنیا میں کامیابی، تو وہ ساری بس جو ہے وہ آپ کو یہ لگی لپٹی سنائے گا، یعنی یہ موضوعات جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں تو ان کی نظر میں صرف دنیا ہی ہے، دنیا میں کامیابی، اصل میں سامعین کرام بات یہ ہے، بڑی مزے کی بات ہے کہ میں جو کہہ رہا ہوں نا، تو تھوڑی سی اگر آپ تفصیل میں جائیں تو پھر آپ کو ایسی کتابیں بھی ملیں گے، ایسے لوگ بھی ملیں گے، بلکہ میں تو یہاں تک دیکھتا ہوں کہ بعض لوگ جو ہیں وہ خاص طور پہ ان کی روزی روٹی اس سے لگی ہوئی ہے، مختلف لیکچرز دیتے ہیں کہ بھئی تم کیا کرو، کیا ہونا چاہیے، امیر بننے کے مختلف طریقے، دنیا کمانے کے، دنیا میں کامیابی کے مختلف طریقے، ایسے بتیری کتابیں مل جائیں گی، اور یہ سب ان جاہلوں نے لکھی ہیں جو سمجھتے ہیں کہ دنیا ہی سب کچھ ہے، بہت بڑی غلطی ہے، اس بڑی غلطی کا شکار جو ہے ہم سب ہیں۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، انسان نقصان میں جا رہا ہے، یہ غلط ہے، میں صرف یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کو وہ، ہم یہ سمجھتے ہیں، ہم میں سے بعض لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ دنیا کی طرف پوری طرح 100% متوجہ ہونے سے ہمارے رسک میں کچھ اضافہ ہو جائے گا یا ہم اپنا رسک بڑھا لیں گے۔ آج دیکھیں نا، جو دوڑ لگی ہوئی ہے وہ پیسے کی ہے، زیادہ کم وقت میں زیادہ پیسے کمانے والے کو ہی کامیاب کہا جاتا ہے عام طور پہ، اور اخروی کامیابی یہ ہمارے سلیبس میں ہے ہی نہیں، یہ مضمون آخرت کی کامیابی یہ ہماری نصاب سے باہر ہو چکی ہے، یہ بات اصل زندگی تو آخرت کی ہے سامنے کرام۔ ما ھذہ الحیاۃ الدنیا الا لہو ولعب، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ زندگی تو کھیل تماشا ہے اور آخرت کی زندگی حقیقی ہے۔ لو کانو، کاش یہ لوگ جانتے۔ اب وہی بات آ جاتی ہے، میں آپ کو کہتا رہتا ہوں کہ قرآن میں جب ایسی باتیں آتی ہیں آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو وہ کافروں کے لیے ہے، یہ تو وہ مشرکوں کے لیے ہیں، یہ آیت یہ اس کے لیے ہے، اس کے لیے۔ اب یہاں بھی یہ مضمون جو ہمارے سامنے آ رہا ہے، اس میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ مجرمین کا وہ ہے مضمون ہے، اور مجرم کون ہے؟ ہم ہیں، اجتماعی طور پہ ہم نے ایک مجرمانہ رویہ اختیار کر لیا ہے، مجرمانہ رویہ اختیار کر لیا ہے، اور توجہ جو ہے ساری دنیا کی طرف ہو گئی ہے، یہ میں آپ کو اکثر کہتا رہتا ہوں، یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ تو سامعین کرام، میں آپ کو یہ عرض کر رہا تھا کہ من کان یرید العاجلۃ عجلنا لہ فیہا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا لہ جہنم، جو دنیا کو چاہتا ہے یا دنیا میں چاہتا ہے سب کچھ تو اس کو میں دے دیتا ہوں، لیکن کس کو؟ ما نشاء لمن نرید، جس کو میں چاہتا ہوں، جتنا میں چاہتا ہوں، مان نشاؤ جتنا میں چاہتا ہوں، لمن نرید جس کو، یعنی دنیا آپ کے، یہاں یہ نقطہ نوٹ کر لیں اس آیت کی روح سے، دنیا آپ کو حسب منشا نہیں مل سکتی، اور اکثر یہ ہوتا ہے سامعین اکرام، آپ اس بات کے شاہد ہوں گے یا تجربہ ہوگا، دنیاوی خواہشات جتنے بھی انسان کی پوری ہوتی چلی جا رہی ہیں جاتی ہیں، وہ حلم مزید کی طلب کرتا ہے، یعنی حرص جو ہے اس کی کم نہیں ہوتی، حرص جو ہے اس کی کم نہیں ہوتی، حرص بڑھتی چلی جاتی ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ انسان کے لیے اگر دو درے سونے کے بن جائیں یا اس کے ہو جائیں، وہ تیسرے کی طلب کرے گا۔ تو یہ حرص دنیا جو ہے یہ اس کا کوئی کنارہ نہیں ہے سامنے کرام۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ بہت سی دولت مجھے میں کما کے جو ہے بس وہ فارغ ہو جاؤں گا اور مزید کی طلب نہیں ہوگی، ایسا نہیں ہے، آپ مزید بھی طلب کریں گے اور مزید چاہیں گی کہ مزید ہو۔ آپ دیکھیں سارے لوگ جو ہیں حرص دنیا میں مرتے چلے جا رہے ہیں، اپنی جان دے جاتے ہیں، لیکن حرص دنیا جو ہے، بہت سے لوگ، آپ کو معلوم ہے سامعین کرام، اور ضرور میں کہوں گا یہ بات کہ آخرت پر، باطنی زندگی، اخروی زندگی، اس پر تو ہمارا یقین ہے ہی نہیں، اور میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ خود بھی اس بات کے قائل ہو جائیں گے۔ بہت سے آپ دیکھیں بڑے بوڑھے، ان کے پاس مثال کے طور پر ایسے لوگ
ایسے لوگ موجود ہیں آپ کے سامنے، آپ ذرا سی تحقیق کریں کہ وہ عمر کے آخری حصے میں، مثال کے میں طور پہ کہہ رہا ہوں 70 یا ابو یا تھوڑا سا ادھر ادھر، جو بس وہ قبر میں انہوں نے پاؤں لٹکائے ہوئے ہیں، لیکن توجہ جو ہے ظاہر کی طرف ہے، وہ تو ہوتی ہے، یعنی یہ باطن کی طرف تو توجہ یہ نہیں ہے کہ آپ آخری حصے میں پہنچیں گے تو آپ کی توجہ باطن کی طرف ہو جائے گی، یہ ہماری خام خیالی ہے سامنے کرام، ایسا ہونا یہ خام خیالی ہے، ایسا نہیں ہوتا، آپ کی حرص جو ہے بڑھتی رہتی ہے، آپ کے انکار میں ناشکری میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے، کیونکہ آپ نے ناشکری کا راستہ اختیار کر لیا ہے، شکر گزاری کا راستہ تو آپ نے چھوڑ دیا ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں، میں آپ کو یہ مثال دے رہا ہوں تھوڑی سی، کہ میں کہ جو ابو 70 ہیں یا تھوڑا سا ادھر کم و بیش ہو گئے، ان لوگوں کو اب چاہیے کہ کیونکہ یہ ایک نئی زندگی شروع کرنے والے ہیں، موت کے بعد ایک نئی زندگی شروع ہوگی، وہ برزخ کی زندگی ہے، تو اس کے لیے پھر ان کو چاہیے کہ بھئی کچھ تیاری کریں، چلو 70 سال تم نے کما لیا، اب تمہاری اتنی ضرورت نہیں ہے، تھوڑا سا تمہارے بیٹے ہیں کما رہے ہیں، تمہاری کارخانہ چل رہا ہے، مل چل رہی ہے، تو آپ اب ایسا کرو کہ آخرت کی زندگی کا سامان اپنے لیے بنا لو، مثال کے طور پہ ایک مسجد بنا لو، ایک عظیم الشان اچھے علاقے میں عظیم الشان مسجد بنا لو، مدرسے کی بنیاد ڈال دو، مدرسہ بنوا لو، اور پھر اس کے ساتھ ایک مارکیٹ بنوا لو، مثال کے طور پہ مسجد کے ساتھ مارکیٹ بنوا لو، اس کی آمدنی اس کے لیے وقف کر دو مسجد کی ضروریات کے لیے، تاکہ مانگنا نہ پڑے لوگوں کو۔ تو سامعین کرام، ایسا نہیں ہوتا، آپ نے کوئی مجھے ایک مثال دے دیں کہ یہ 70s والے جو ہیں، 70 عمر والے، یہ ایک خاص بڑا گروہ ہے، آپ مجھے یہ اطلاع دیں، اور پھر میں دیکھوں گا کہ یہ کیسی اطلاع ہے، کتنے لوگوں کو آپ مجھے بتاتے ہیں کہ بھئی یہ 70 میں لگ رہے ہیں یہ لوگ، اور ان کی اب ٹوٹلی توجہ جو ہے نیکسٹ زندگی کی طرف ہو گئی، ایسا نہیں ہوتا۔ میں خود آپ کو بتا رہا ہوں ایک بات، یعنی ذاتی تجربہ بتا رہا ہوں، کہ ایک مرد، میں تو مردان کا ہی ہوں آپ کو معلوم ہے، مردان میں یہ تقریباً 30 years ایگو یا اس طرح کی بات ہے، 20 لگا لیں، تو بھی ہم ایک ادارہ بنا رہے تھے مدرسے کے لیے، ایک عمارت بنا رہے تھے، درسگاہ بنا رہے تھے، اس کے لیے ہمیں مختلف جگہیں یا جگہ چاہیے تھی، تو جو جگہیں ہم نے دیکھیں تو اس میں ایک جگہ ہمیں پسند آئی، وہ ایک نواب صاحب کی تھی، مردان کے ایک نواب صاحب کی تھی، نام میں نہیں لیتا پھر وہ غیبت میں آ جاتا ہے، وہ آدمی بھی اب چلا جا چکا ہے دنیا سے، میں نے اس کے سامنے گیا کہ بھئی ہمیں ضرورت ہے مدرسے کے لیے مسجد کی، اور یہ آپ کی پراپرٹی ہے اور آپ کی تو بے شمار، میں نے تو خیر ایسے نہیں کی، لیکن اس کی، وہ نواب تھا، ظاہر ہے نوابوں کی تو بڑی پراپرٹیاں ہوتی ہیں، میں نے کہا یہ ایک کنال دو کی جگہ یہ ہمیں دے دیں آپ، اس کو ہم پہ بیچ دیں، مفت مت دیں، بیچ دیں، میں نے خریدنے کا عندیہ دیا کہ ہم یہ خرید لیتے ہیں یا ہم نے مدرسہ بنانا ہے۔ اب وہ ہستی جو ہے وہ بظاہر جو ہے بڑے نیک نام تھی، نیک نام تھی، تو کار خیر بھی ادھر ادھر وہ کرتی تھی، وہ بہرحال میں زیادہ اس کی تفصیلات، ورنہ پھر آپ پہچان لیں گے جو مردان کے لوگ ہیں، تو اس نے کہا یار میں پیسوں کا کیا کروں گا، نہیں بیچتا، پیسوں کا میں نے کیا کرنا، نہیں بیچتا، بس نہیں بیچی اس نے، نہیں دی ہمیں، تو ہم نے خیر دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے دی وہ جگہ، لیکن یہ ہے کہ میں صرف وہ ذہنیت، وہ 70 میں تھا اس وقت، اور نواب تھا، نواب کے پاس آپ کو معلوم ہے کہ یعنی زمینیں اللہ تعالیٰ نے دی ہوتی ہیں انہیں، بہرحال اسی لیے ان کو نواب کہا جاتا ہے، اس نے وہ ایک کنال زندگی مدرسے کے نام پہ نہ تو ہدیے کے طور پہ دی اور نہ ہم پہ بیچی، ایک کار خیر تھا، ٹھیک ہے تم پیسے لے لو، نہیں، میں یہ مثال کے طور پہ میں لا رہا ہوں، ہم سب کا یہ حال ہے، وہ مال کی حرص اور عمر کی حرص جو ہے وہ بڑھتی رہتی ہے، پھر وہ وفات بھی پا گئے، اللہ تعالیٰ ان کی بخشش کرے، مسلمان تھے ہم تو بخشش کی دعا کریں گے، تو لیکن ویسے ایسے ایک عام میں آپ سے تبصرہ کر رہا ہوں،
حاذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، یہ وہ وعدہ ہے رحمان کا اور رسولوں نے تو سچ کہا تھا، رسولوں نے سچ کہا تھا۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں سامعین کرام، دیکھیں قرآن نصیحت ہے۔ میں اگر ایک جگہ ذرا زیادہ تفصیل سے بات کرتا ہوں تو وہ اس سے پھر عبرت نصیحت لینی چاہیے، کیونکہ ہماری ہم سبوں کی زندگی کا چراغ عنقریب گل ہونے والا ہے پہلے میرا اور پھر کسی اور کا ہوگا، لیکن میں تو بہت جلد انشاءاللہ اپنے رب سے ملنے والا ہوں۔ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ، رسولوں نے سچ کہا تھا۔ آج ضرورت اس بات کی ہے سامعین کرام کہ ہم رسولوں کی بات پہ اور اللہ کی بات پہ ایمان لے آئیں۔ آمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ اِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ، جواب دو، بات مان لو اللہ کی اور اس کے رسول کی جب وہ تمہیں بلائے حق کی طرف، اس میں تمہاری زندگی ہے۔ لِمَا يُحْيِيكُمْ، اس میں تمہاری زندگی ہے۔ لیکن ایسا ہم کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ بہرحال سامعین کرام، وقت آنے والا ہے اور وقت ختم ہونے ہو جانے والا ہے۔ دنیا میں میرا اور آپ کا وقت ختم ہونے والا ہے عنقریب، بس جلد یا بدیر ہم اس دار فانی سے کوچ کر جائیں گے۔ تو کیا فائدہ ایسی دنیا سے جو آخرت، جس میں ہم اپنے لیے آخرت کی بربادی کا سامان کر رہے ہیں، کوئی فائدہ ہے نہیں ہے۔ یہ سوچنا چاہیے۔ میں یہ ایک نصیحت ہے، میں نے آپ کو خیر خواہی کے انداز میں دی ہے، یہ بات نوٹ کر لیں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ان کانت الا صیحتا واحدہ، یہ تو ایک چیخ تھی، فاذا ہم جمیع لدینا محضرون، سب میرے یہ سب جو ہیں، اللہ جمیع لدینا، یہ سب لوگ جو ہیں وہ ہمارے سامنے حاضر کیے جائیں گے، ظاہر ہے۔ اچھا، اب وہ اس دن ہوگا کیا؟ فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ۔ اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس دن ہوگا کیا، اور یہ ضرور نوٹ رکھیں کہ یہ خالص مجرموں کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ نیکوکار بھی مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ، لیکن یہاں تذکرہ چونکہ جنت والوں کا تذکرہ اگلی آیت سے ہے، تو لہٰذا یہاں تک مضمون مجرموں کا تھا، جنہوں نے اللہ کی یاد کو دل سے بھلا کے زندگی گزاری، ظاہر دنیا کی زندگی پر دھوکہ کھا لیا اللہ۔ تو پھر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے کہے گا کہ آج بھئی تم پہ کوئی ظلم نہیں ہوگا، اور تمہیں اتنے ہی اعمال کی سزا ملے گی جو تم کرتے رہے۔ اب بات یہ ہے سامعین کرام، فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، اب یہاں یہ میں نے آپ سے کہہ رہا ہوں خالص منکرین آخرت کے لیے ہے یہاں مضمون جو ہے، کیونکہ جنتیوں کا حال ابھی شروع ہو رہا ہے، وہ ابھی تذکرہ آئے گا اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اس کی توفیق سے ہم اس کا تذکرہ کریں گے۔ تو فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، کوئی عمل تمہارا ضائع نہیں ہوگا۔ ایسا نہیں ہوگا کہ تم نے ایک عمل کیا نہ ہو اس کی تمہیں سزا ملے، ایسا نہیں ہوگا نہ، جو تم نے عمل کرتے رہے، وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ، جو برے اعمال کرتے رہے وہ اس کا تمہیں بدلہ دیا جائے گا۔ اور یہ بات میں یہاں ضرور کہہ دوں سامعین کرام کہ جو منکرین آخرت ہیں، اگرچہ انہوں نے زبانی کلمہ پڑھا بھی ہو، لیکن دل میں اگر ان کا ایمان نہ ہو تو وہ ہمیشہ کے لیے جہنمی ہیں، یہ بات نوٹ کر لیں۔ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ یہ زبانی تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، آپ کو میں بتاتا ہوں، ہم تو اس پہ بہت بڑا بھروسہ کر چکے ہیں کہ بھئی چند روز جو ہے جہنم میں جائیں گے اور پھر وہاں سے نکال کے جنت میں چلے جائیں گے، ایسا نہیں ہے۔ یہ جو تذکرہ ہے یہ خالص مسلمانوں کا ہے، جن کا ایک عقیدہ ہے، یہ گناہگاروں کے لیے ہے، یہ بات یہ گناہگاروں کے لیے ہے۔ یہ جو چند دوزخ میں جا کے واپس آ جائیں گے نا، وہ گناہگار لوگ ہوں گے، یہ وہ لوگ ہوں گے جو دوزخ میں جائیں گے اور اپنے اعمال کی سزا بھگتیں گے اور پھر ان کو نکالا جائے گا، یہ وہ لوگ ہیں جن کا مقصد حیات اللہ ہو، جو ظاہر دنیا پر آخرت کو ترجیح دیتے ہوں،
یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ پر جن کا پکا ایمان ہے، یقین ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی پیروی کرتے ہیں۔ اب پیروی کرتے کرتے اس نظریے کو ساتھ رکھ کے ان کے اگر کچھ اعمال صالحہ نہیں ہیں، گناہوں میں مبتلا ہو گئے ہیں، خلطو عملا صالحا وآخر سیئا، کچھ اعمال برے ہیں کچھ نیک ہیں، اس میں ہو گئے ہیں ان سے اعمال، تو اب یہ ہے نا کہ حساب کتاب تو ہوگا، تو وہ اپنے یا تو ان کی شفاعت ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ یا تو بخش دے گا، نہیں اگر پھر بھی رہ گئی بات تو وہ دوزخ میں ڈال کے ان کو وہاں رکھے گا جب تک وہ پاک نہ ہو جائے ان گناہوں سے۔ یہ وہ لوگ ہیں، یہ کافر نہیں ہے، یعنی دوزخ میں، وہ کہتے ہیں نا دوزخ ایک اسپتال ہے، بعض لوگ کہتے ہیں وہ کہ بھئی اس میں ہمارا علاج ہو جائے گا پھر ہم جنت میں چلے جائیں گے، یہ میں نے بتا دیا کہ یہ کون سی کیٹیگری ہے۔ تو جو خالص جہنمی ہیں وہ باغی لوگ ہیں، وہ منکرین آخرت ہیں۔ یہ میں اپنے آپ سے نہیں کہہ رہا سامنے کرام، اور اس پہ قرآن شاہد ہے اور یہ ساری باتیں ہیں، اور بہرحال میں ابھی وقت کم ہے سامنے کرام، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فَإِذَا هُمْ جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ۔ ترجمہ سنا دیں۔ قَالُوا يَا بَيْلَنَا، وہ کہیں گے ہائے افسوس، مَنْ بَعْثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا، کس نے ہمیں اٹھایا ہماری خوابگاہوں سے، هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ، ان سے کہا جائے گا یہ وہ وعدہ ہے رحمان کا، وصدق المرسلون، اور رسولوں نے سچ کہا تھا، ان کانت الا صیحتم واحدتن فاذا هم جمیع لدینا محضرون، وہ تو نہیں ہوگی ایک چیخ اور یہ تمام میرے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے۔ اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں۔ قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون۔ They will say, woe to us who resurrected us from our resting place. This is what the Most Gracious had promised, and the messengers have spoken the truth. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون۔ It will be but a single scream, and behold, they will all be brought before us. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا، انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔